موقع آگئے کبوتر ڈھکے پہ ہن کون ہے ڈبیا سجن کدھر بورت رکھی پہ انہیں اتنے دیا پونا ہون ٹھیک ہے نا ہون تو بیماری کو کر گیا ہوں سجن انہوں نے دوائے نا کوئی دستی ناک ناسا کھول بھین پر چالو ہے ਜਦੋਂ ਦਵਾ ਕਰਨ ਪੈਣੀ ਆ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਜਾ